بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب يوم وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب، وامرأته حمالة الحطب، في جيدها حبل من مسد. أبو لهب کے ہاتھ ٹوٹ جائے اور وہ خود ستیا ناش ہو جائے، آخر نہ اس کا مالیش کے کچھ کام آیا اور نہ اس نے کچھ کمایا، وہ بہت بھڑکتی ہوئی آگ میں داخل ہوگا، اور اس کی جو لبی جو سر پر ایندھن اٹھائے پھرتی ہے، جس کے گلے میں بٹی ہوئی رسی بندھی ہے. صدق اللہ العلی العظیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. انا انزلناه فی لیلۃ القدر وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من ألف شهر، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام، هي حتى مطلع الفجر. شكريا. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر، ان شانیا کا ہوا الابتر. اے رسول تم کہہ دو کہ ہم نے تم کو کوثر عطا کیا، تو تم اپنے پروردگار کی نماز پڑھا کرو اور قربانی دیا کرو، بے شک تمہارا دشمن بے اولاد رہے گا. صدق اللہ علی العظیم.